अस्सलामु अलैकुम। वड्डी ईद दियाँ वड्डियां वड्डियां मुबारकां जी, वड्डियां वड्डियां मुबारकां। जिन्होंने हज किया है उनको हज की मुबारकें आप भी दें, कानूनी टीवी के ज़रिए दें कि जो हाजी, जो 1.5 लाख हाजियों ने हज किया है। और आपको पता है इस दफ़ा कितने हाजी ट्रैवलर एजेंट्स की वजह से रह गए हैं। अफसोस, उन बेचारे दिलों की हसरतें रह गईं। उन्होंने हज करना था, उन्होंने ट्रैवलिंग एजेंटों वालों ने बर वक्त पैसे नहीं जमा कराए और वो कोई 70,000 के कितने हाजी रह गए। ये होता है ना, फिर हम सब्र कर लेते हैं। पता क्या कहते हैं, कोई भी बात हो हम कहते हैं यार अल्लाह दी मर्जी। इसके अलावा फिर हमारे पास चारा नहीं। पहले हम अपनी मर्जी कर रहे होते हैं, ट्रैवलर एजेंट को पैसे दिए, उनके भेजो, उन्हें तो जब नहीं हुआ तो फिर कहते हैं अल्लाह दी मर्जी, सानू जी बुलावा नहीं सी आया। ये चीज़ नहीं होती, बंदों की गलतियां होती हैं। बुलावे होते होंगे वो तो जब आप सारे वसाइल, जैसे हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि पहले ऊँट को बांधो, उसके पाँव बांधो, फिर अल्लाह पे तकवा करो। तो जब आप कोई काम ऐसे लेटे पड़े, आप कहें जी मैं हाज जदों मंजूर होएगा तो हो जाएगा, नहीं, ये बात गलत है ना। या मेरे को चोरी हो गई है, अल्लाह नू मंजूर सी या लिखी हुई सी, ये गलत कंसेप्ट है, सारे गलत कंसेप्ट है। बहरहाल इस वक्त ये टॉपिक नहीं है, टॉपिक ये है कि हज की और उम्रे की। शबाज शरीफ साहब उम्रा इस वक्त कर रहे हैं, उम्रा मेरे जहन में आ गया। हज की, ईद की बहुत बहुत मुबारक। आज आधी से ज़्यादा दुनिया में ईद मनाई जा रही है, आधी से ज़्यादा दुनिया में, क्योंकि सऊदी अरब में मनाई जाती है। वैसे सऊदी अरब जो है ना, हमारा खाना काबा, मरकज़ व महवर है। आप यकीन करें किसी भी और मज़हब को देख लें, वो अपने मरकज़ और महवर से अलहदा नहीं होते। उन्होंने कह दिया ईद है तो ईद। वेटिकन जो है, जो हमारी क्रिश्चियनिटी का वेटिकन रोम में, इटली में, वो जो कह देते हैं ना एक दिन, वो ही दिन होता है पूरी दुनिया में। आखिर उनके भी यही होता है ना, कहीं सूरज निकल रहा है तो कहीं नहीं निकल रहा। लेकिन जो उन्होंने कह दिया 25 तारीख को ईद होनी है, तो वो 25 दिसंबर को ही ईद होगी। तो हमारा भी मरकज़ का तकाजा ये है, कभी होगा वैसे, कि मरकज़ सऊदी अरब ऐलान करे कि मुसलमानों आज ईद है, मुसलमानों आज रोज़ा है, तो ये चार ईदें जो हम मनाते हैं ना, ये कभी नहीं मनाएंगे। अब बरतानिया में भी वहाँ हमारे अजीज़ बता रहे थे कि सर जी इधर भी 2 ईदें हो रही हैं। ये कहे ईद जो ख़ास तौर पे जो ईद उल फितर होती है, एक बंदे का रोज़ा होता है, दूसरे की ईद होती है। और साथ वो कहते हैं जी ईद वाले दिन तो जी शैतान रोज़ा रखता है। ऐसे बातें बनी हुई हैं। बहरहाल ये एक का होना चाहिए कि नहीं, मरकज़ियत होगी इंशाल्लाह, कभी होगी। अच्छा जी, आज सुबह सुबह छुट्टी है, उठा हूँ मैं तो सफाइयाँ सुथराइयाँ, ये मोटर पानी वाली को ठीक करने के लिए ऊपर गया, तो रास्ते में ना वो था, ये भेड़ नहीं होते काले पीले नींबू, वो इधर सर जी मुझे अभी काट गया। मैंने कहा शुक्र है इधर नहीं काटा, इधर नहीं काटा, वरना ईद वाले दिन ऐसे फिर रहे होते, ये ऐसे फिर रहे होते ईद वाले दिन। ओके बांध। चलो जी, ये देख रही है, सुर्ख देख रहे, ये तो जगह ऐसी है कि जहाँ ज़्यादा वो सोजन हो नहीं सकती, लेकिन उधर उसने काट लिया। फिर स्प्रे करके ना मैंने उनका वो नेस्ट जो घोंसला था वो ख़त्म किया स्प्रे करके। तो आप स्प्रे की करें, बड़ों की तो कोई बात नहीं, छोटी चीज़ है, बच्चों के लिए कह रहे हैं आप गर्मियों में ज़रूर करें। ये जो भेड़ है ना, ये इतने सा सुराख भी कहीं हो ना, वहाँ से आ जाता है, जहाँ से कोई भी नहीं आ सकता, मच्छर भी नहीं आ सकता, क्योंकि मच्छर ऐसे चलता नहीं है ना, ये चल के आ जाता है। ठीक है, और फिर इसको पता होता है कि मेरा घर किधर है, उधर वो उसको सारा सिस्टम का भी पता होता है। मच्छर इतना अक्लमंद नहीं है। अच्छा जी, तो ये खबरें हैं। शबाज शरीफ इस वक्त जनाब उम्रा कर रहे हैं पूरे अमले के साथ। तो मुझे वैसे समझ नहीं आया, शबाज शरीफ कल गए थे, हाँ कल गए थे ना, हज तो पहले तो हो जाता है ना, 3 या 4-5 दिन में पहले हो जाता है। तो शबाज शरीफ साहब आज उम्रा कर रहे हैं, इस वक्त उम्रा कर रहे हैं। और आपको पता है कि ये मोहम्मद बिन सलमान ने दावत दी थी। सर जी हुण गल्लां ही होर ने, अल्लाह ताला इज्जत रखे। पाकिस्तान, यकीन करो जितना इंडिया ने हमें बदनाम किया था ना, ये आतंकवादी है, ये दहशतगर्द मुल्क है, ये उतनी ही हमारी इज्जत हुई है पूरी दुनिया में।
اقوام متحدہ نے ہمیں ٹیررزم کمیٹی کا نائب صدر بنا دیا ہے، انڈیا ہاتھ ملتا رہ گیا کہ اے تسی کی کر رہے ہیں۔ پوری دنیا میں پہلگام واقعے سے انڈیا کی بدنامی ہوئی ہے اور پاکستان کی نیک نامی ہوئی ہے، یہ مانتے ہیں نا آپ؟ اگلا جناب یادی، وہ سر جی یہ کراچی میں کیا ہو گیا ہے؟ زلزلے پہ زلزلے آ رہے ہیں، کراچی میں زلزلے پہ زلزلے آ رہے ہیں، کتنے زلزلے آ چکے ہیں، اللہ رحم کرے۔ تو یہ بعد میں پتہ چلے گا کہ یہ زلزلہ کیوں ہوا ہے۔ آج ایک زلزلے سے بتا رہے ہیں کہ وہ سینیٹر اور ایم این اے تھے، وہ عباس آفریدی صاحب، وہ بھی بیچارے کہیں گیس لیکیج ہوئی، دھماکہ ہوا تو وہ 2-3-4 دن ہسپتال میں رہے اور آج وہ اللہ کو پیارے ہو گئے۔ ٹھیک ہے، تو یہ ایسی باتیں ہوتی ہیں۔ میں عمرے کی بات کر رہا تھا، آپ یقین کریں اس نے گند مچایا ہے عمران خان نے۔ عمرے پہ گیا نا، وہ اس کو پنکی پینی نے کہا کہ مدینے تو پیدل ہی پھرنا ہے جتی دے بغیر۔ انہوں نے کہا ہورتے تھے کوئی نہیں پھر رہا۔ انہوں نے کہا نہیں تینوں میں جو کہہ رہی ہیں جادو دا اثر ہے، جادو کے اثر سے۔ اور مدینے میں سارے آپ جوتے پہن کے پھرتے ہیں کہ نہیں؟ پھرتے ہیں نا جوتے پہن کے۔ اور وہ تصویریں وائرل ہوئی ہیں، کتنی اس کی تردید نہیں آئی کہ عمران خان بھی عمرے پہ گیا ہوا ہے، بشرا بی بی بھی گئی ہوئی ہے، اور اس کا ثابت خاور مانے کا بھی گیا ہوا ہے۔ یہ آپ نے دیکھا ہے نا، ہم نے بھی ویڈیو میں دیکھا ہے، اس کی کوئی تردید نہیں آئی، ورنہ وہ کہہ دیتے نہیں یہ جھوٹ ہے جی، عمران خان نے کہا تم ہی عمرے تے آتے، تم ہی عمرے تے آ۔ اب خاور مانے کا وہ روتا ہے نا، اس لیے لوگ کہتے ہیں جی ہن رون دا کی فائدہ، پہلے تو تم یہ سارے ڈرامے کرتے رہے ہو، اب رونے کا۔ کراچی زلزلے کی وہ دیکھیں بتا رہے ہیں، یہ وہ بتا رہے ہیں جی کراچی زلزلے کا۔ اور کیا بتا رہے ہیں، کشمیر اور گلگت کے جو وزیر ہیں وہ بھی عید الضحیٰ قیدیوں کے لیے 120 دن کی رعایت، جی عام قیدیوں کو 120 دن کی خصوصی معافی ملے گی۔ اور اڈیالوی مانیمنٹل تینوں بھی ملے گی، ہور دس 120 دن تے تیرے مفت مل گئے نا تینوں، 60 یعنی کہ 4 مہینے دی تینوں سزا کم ہو گئی ہے۔ ٹھیک ہے، عام معافی کا اطلاق صرف عام سزا یافتہ قیدیوں پہ ہوگا، نہیں سر جی وہ عام نہیں ہے گا، وہ تو خاص ہے۔ ہاں جی، بے ضابطگیوں میں اس کے اوپر نہیں ہوگا۔ چلیں جی، تو یہ آپ کو پتہ ہے نا کہ عمران خان نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کو خط لکھا ہے کہ مجھے یہ سہولت دی جائے جیل میں۔ یہ آپ کو پتہ ہے، ان پتہ لگ گیا نا تھانوں۔ مریم کا مذاق اڑاتے تھے، کیمرے لگاتے تھے جناب، انہوں نے کیمرے لگائے ہوئے تھے، 6x6 کے سیل میں ڈالا ہوا تھا۔ آپ یقین کریں یہ سزا عمران کو دیں یہ چیخ پڑے گا بالکل۔ ابھی اس کو وی آئی پی ہے، ٹی وی چلتا ہے، اس کا اخبار ملتا ہے، سارا کچھ ملتا ہے۔ ٹھیک ہے، ٹرمپ صاحب آپ امن کی باتیں کرتے ہیں، لیکن آپ نے کل جو یہ غزہ کی جنگ بندی والی قرارداد کو ویٹو کر کے آپ نے جو کل کیا ہے نا، ہم یہ ظلم کے ضابطے ہم نہیں مانتے۔ یہ آپ کے سارے نیک کام اگر جو بنا رہے ہیں نا اس کے اوپر پانی پھیر جاتا ہے۔ جہاں مسلمانوں کا مسئلہ آتا ہے، آپ نے جنگ بھی انڈیا پاکستان کی مودی کی وجہ سے بند کروائی ہے کہ مودی نے آپ کو کہا تھا کہ میں مرن لگا جائے مینو بند کرو۔ ٹھیک ہے نا، یہ مودی کی وجہ سے ہوا ہے۔ اور دوستوں بتا رہے ہیں کہ گرمی کی جو شدت ہے وہ بہت زیادہ ہوگی، اور گرمی بہت زیادہ چل رہی ہے، تو اب مرطوب موسم کے باعث گرمی کی شدت زیادہ محسوس کی جائے گی۔ ٹھیک ہے، تو کل جناب علی کون کون عید میں نے بتایا تھا، بتائیں اپنے پرندوں کی نہیں جانوروں کی تصویریں بھیجیں۔ ٹھیک ہے، تو انشاءاللہ تعالی آپ کو ملتے ہیں ایک اور بریک کے ساتھ۔ تو فی الحال اتنی ہے۔ ہاں ایک اور سر جی بتا رہے تھے کہ مسجد اقصیٰ میں عید منائے گی۔ مسجد اقصیٰ سر پتہ ہے نا آپ کو، وہاں عید منائے گی، وہاں مسلمانوں نے کیسے عید منائی ہوگی، ادھر سے تڑ گولیوں کی، ڈرونز کی، حملوں کی آواز آ رہی ہوگی، وہاں عید منا رہے ہوں گے۔ یہ کیسا ماحول ہے سر جی، یہ کیا ہے؟ بہرحال اس میں ایک بات آپ دیکھیں کہ جو اصل فلسطینی ہے نا، جس کا محمود عباس صدر ہے، وہ کیوں چپ ہے؟ مجھے اس کی سمجھ نہیں آتی۔ غزہ والے کر رہے ہیں سارے، غزہ والے، اور ان کو یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کو ایران کی حمایت حاصل ہے، یمن کی حمایت حاصل ہے،
لیکن جو محمود عباس جس کا صدر ہے پورے فلسطین کا، وہ چپ کیوں ہے؟ اس کے بارے میں جس کو کوئی معلومات ہے نا اندر کی، وہ ذرا بتائیں. تھوڑی سی مجھے ہے لیکن آپ بتائیں کہ اصل فلسطین کا جو صدر ہے فلسطین کا، وہ چپ ہے اور غزہ والے لڑ رہے ہیں. یہ کیا چکر ہے؟ کوئی شیعہ سنی کا چکر ہے یا کیا چکر ہے؟ یہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی. ٹھیک ہے سر جی، اوکے، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.